عام تو ویور یہ ایک آپ کو عرب کلچر دکھا رہے ہیں جی نیشنل ڈے یو اے ای کا یہ نیشنل ڈے یو اے ای کا ہے اور مارینا کے پاس ہیریٹیج کلب ہے اور ہیریٹیج کے پاس یہ ان کا ایک عربی شو شروع ہے تو یہ ان کا ایک کلچر ہے تو یہ دیکھیں جی خوبصورت قسم کا یہ جو اپنا شو پیش کر رہے ہیں ماشاءاللہ بڑی زبردست ہے یہاں قریب دیکھنے سے بہت ہی مزہ آتا ہے ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ میں بتانا کہ ویڈیو کیسی لگی ویڈیو بہت خوبصورت ہے پوری ویڈیو ضرور دیکھنا آگے کے خوبصورت مناظر ہیں اور کچھ بچوں میں کچھ جو ہے نا وہ پرائز بھی تقسیم ہو رہے ہیں ان کی بھی اس میں اندر کچھ جھلکیاں موجود ہیں تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تک کے لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ يلا خذ
01552.